بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، بارئ الخلائق أجمعين، وهو خير حافظا وخير المعين، الذي تعالى جده وعلى مجده لا إله إلا الله لا رب سواه، مالك الملك وآخذه وسالبه، فهو على كل شيء قدير، قهار على الأعداء، جبار على العباد، يرحم ما يشاء ويغفر من يشاء، وهو على كل شيء قدير. الحمد لله الذي يرحم الفقراء والمساكين ويرحم أبرات الذاكرين والباكين، يا من يرزق طفل الصغير ويرحم على الشيخ الكبير، وهو رب الأولين والآخرين، نحمده فوق حمد الحامدين ونعبده عبادة خاليا عن الشرك والارتداد والإلحاد، فنصلي ونسلم على جميع الملائكة الله المقربين والأنبيائه والمرسلين عليهم أفضل الصلوات المصلين، لا سيما على سيدهم وأفضلهم وعورائهم حسبا ونصبا وعزا وكرامة، مولانا مولى الثقلين جد الحسن والحسين، مولانا أبي القاسم محمد. وآله الأطيبين الطيبين الطاهرين المعصومين، بهم نتولى ومن أعدائهم نتبرأ إلى الله من الآن إلى يوم قيام الدين. قال الله تعالى في كتابه المجيد، بسم الله الرحمن الرحيم، هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. ایک درود پڑھتے ہیں محمد وآل محمد. بحول قوة الہی، بحمد و ثناء پروردگار و بتفعیل محمد و آل محمد علیہ الصلاۃ والسلام، ہماری آپ کی گفتگو اس مرحلے تک پہنچی کہ نبوت کسے کہتے ہیں، بعثت کسے کہتے ہیں، آپ کے آنے سے پہلے دنیا کا ماحول کیا تھا اور آپ کے آنے سے دنیا کے اوپر کیسی برکتیں اور خیرات نازل ہوئی، اور رسالت اور نبوت آپ کی تمام فضیلتوں کی اصل ہے، جڑ ہے، اور جتنی بھی خوبیاں اور اچھائیاں آج دنیا میں ہیں وہ نتیجہ ہے رسالت رسول مکرم اسلام حضرت ختم المرتبت
محمد ابن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. اس کے بعد اب وقت مختصر ہیں، اور ان مختصر وقت میں بہت سی باتیں رہ گئی ہیں جو آپ سے کرنی ہیں. هو الذی باث فی الامیین، جس حد تک اس مجلس کی گنجائش تھی میں نے عرض کیا کہ خداوند عالم کی ذات کا عرفان ضروری ہے، وہ کیسے ممکن ہے؟ باث فی الامیین رسولا منہم، ایک مسئلے کو واضح کرتے چلوں کہ جب بھی آپ قرآن مجید کی تفسیروں پر نظر ڈالیں گے اور جب بھی تاریخوں کو پڑھیں گے تو لوگ اس آیت کا سہارا لے کر ایک نظریہ پیش کرتے ہیں، ایک ویو پیش کرتے ہیں. وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ یہ کہہ رہا ہے کہ ہم نے امیوں میں سے ایک شخص کو رسول بنایا. ہم نے، تاکہ جب تک بات کے لوگ آئیں خاص بات آپ تک ہو جائے، ایک صلوات پڑھ دیں محمد و آل محمد. آپ حضرات کی خدمت میں گزارش یہ ہے کہ آپ حضرات گھر تشریف لائیے، اور جن کو ٹیک کی ضرورت ہے میرے جوان جگہ چھوڑ دیں گے، وہ ستونوں سے ٹیک لگا لیں گے. جو ادھر ادھر بیٹھے ہیں سب کی سلامتی کے لیے صلوات پڑھیں، اور آگے آ جائیں صلوات پڑھ دیں محمد و آل محمد. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ہو الذی، وہی خدا ہے کہ باث جس نے بھیجا فی الامیین، امیوں میں سے ایک رسول. تو اب جب حضور کی تعریفوں میں سے جب بھی نبی کو کسی کے سامنے انٹروڈیوس کرایا جاتا ہے تو آپ جہاں بھی دیکھیں یہ لفظ استعمال کیا جاتا ہے. ائمہ نے بھی استعمال کیا ہے، عام انسانوں نے بھی استعمال کیا ہے، علماء نے بھی. اللہم صلی علی النبی الامی الہاشمی القرشی، درود و سلام و نبی امی کے اوپر کہ جو ہاشمی تھے اور قریشی تھے، ابتہی تھے، مکی تھے، تہامی تھے الاخر. یا نہج البلاغہ میں امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام، جہاں رسول خدا کا ذکر کرتے ہیں وہاں فرماتے ہیں کہ اللہم صلی وسلم وبارک افضل صلوات المصلیین، بالا ترین و افضل ترین درود و سلام بھیج علی نبیک نبی الامی، اپنے نبی کے اوپر کہ جو امی ہے. اس کے بعد فرماتے ہیں کہ اللہم اعلو، خدا ان کی مرتبت و شان کو بلند کر. اعلو بناءہ علی بناء البانیین، دنیا میں کسی کا بھی کوئی بھی عمارت بنے، کوئی بھی بلندی حاصل کر لے، محمد سے اونچا دنیا میں کوئی نہ ہو. یہ دعائے امیر المومنین علیہ السلام ہے. امی، امت نے بھی جو لوگ کتاب لکھتے ہیں کتابوں کے مقدمے میں دیکھئے تو کہتے ہیں کہ اللہم صلی وسلم وبارک علی النبی الامی علیہ افضل صلوات المصلین الاخر. آپ دیکھیں تو لفظ امی استعمال ہوتا ہے. کیوں استعمال ہوتا ہے؟ چونکہ پورے قرآن میں دو جگہ یہ آیا ہوا ہے، حاضر نبی الامی یتبعون حاضر نبی الامی، قرآن میں آیا ہے کہ اس نبی امی کی لوگ اتباع کرتے ہیں. اور ایک جگہ یہاں آیا، کہاں؟ سورہ جمعہ کی دوسری آیت میں، هو الذی باث فی الامیین، امیوں کے درمیان. یہ لفظ امی چونکہ قرآن میں آیا ہے لہذا اس امی کی بنیاد پر رسول کے بارے میں بہت سے نظریات قائم کیے گئے ہیں. بہت سے نظریات آپ کی شان کے بارے میں، کچھ لوگ، اچھا امی کے متعدد معنی ہیں.
ہر آدمی اپنے ذوق کے مطابق امی کو مانا کرتا ہے، لیکن امی کا جو سیدھا سادہ معنی ہے، ام یعنی ماں، دیکھیے ساتھ دیجئے میرا، ام یعنی ماں. جیسے اگر کوئی مثلا لکھنؤ کا ہے تو لکھنوی، یا نسبت لگا دیتا تو ہو جاتا ہے لکھنوی، یا مثلا لاہور کا ہے یہ لگا دیتے کیا ہو جاتا ہے لاہوری. تو اب ام کے معنی معلوم ہے، ام کے معنی ماں. اب کسی کے پیچھے اگر یہ یا نسبتی لگا دی تو کیا ہوگا امی، یعنی ماں والا، ماں والا. معنی کیا ہے؟ عرب امی اس شخص کو کہتے تھے، چونکہ جب انسان اس دنیا میں آتا، غور کیجئے گا ان باتوں کو، جب انسان اس دنیا میں آتا ہے عام طور سے ہمارے جیسے آپ جیسے عام انسان جب دنیا میں آتے ہیں تو قرآن کے لیے ایک لفظ استعمال کرتا ہے، اذ تخرجونا من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا. جب تم اس دنیا میں رحم مادر سے، شکم مادر سے اس دنیا میں آتے ہو، لا تعلمون، تمہیں معلوم نہیں ہوتا کسی چیز کے بارے میں. البتہ کوئی کہے مولانا آپ کی تقریر تو یہ کہ انسان کی روح کو سب کچھ معلوم ہے، تو قرآن کی لفظ آپ پہچانے، قرآن ہی نہیں کہہ رہا ہے کہ تمہاری روح کو معلوم نہیں. جب تم اس دنیا میں آئے، جس میں انسان رحم مادر میں خلق ہوتا ہے، روح انسان رحم مادر میں پیدا، غور کریں ان باتوں کو اوپر، جس میں انسان ماں کے پیٹ میں بنتا ہے، روح انسان نہیں بنتی ہے. روح انسان اس وقت تھی کہ جب آدم علیہ الصلوۃ والسلام جسم خاکی میں نہیں آئے تھے. لہذا یہ ایک آیت ہے، بہت مشہور آیت ہے، جس کو کہتے ہیں آیے الست، اذ اخرج، جب اللہ تعالی نے من ظہور آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذریت میں آنے والے تمام لوگوں کو عالم زر میں جمع کیا. اب یہ اس مجلس کی گنجائش نہیں کہ میں عالم زر کی توضیح دوں، 250-300 حدیثیں عالم زر کے بارے میں، ان سب کا مطالعہ کرنے کے بعد کم سے کم صفحہ 150 کے نظریات ہیں جو آپ تک پہنچانے چاہیے. میں اتنا خلاصہ سمجھے، عالم زر، جس طریقے سے ایک انجینئر جب بلڈنگ بنا لیتا ہے تو اس کو کہتے ہیں سائٹ اور پروجیکٹ، لیکن بلڈنگ کا جو نقشہ بناتا ہے اسے کہتے ہیں پروجیکٹ. عالم زر عالم پروجیکٹ خلقت انسانیت ہے. ایک صلوات پڑھ دیں محمد و آل محمد. عالم زر میں اللہ نے ذریت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو اخراج کیا. جس طریقے سے ایک انجینئر جب ایک عمارت بناتا ہے تو درواقعے اس سے پوچھے یہ کیا ہے، آپ نہیں سمجھ سکتے، لیکن وہ سمجھتا ہے، کہتا ہے یہ حمام ہے، یہ جو ہے ڈرائنگ روم ہے، یہ مہمان خانہ ہے. البتہ آج کل مہمان خانے کی گنجائش نہیں رکھتے لوگ، لیکن مہمان سے پسند بھی نہیں. صلوات پڑھیں محمد و آل محمد. پہلے لکھا رہتا تھا ہندوستان میں اور دنیا کے کونوں میں الگ الگ زمانوں میں کہ اتیتھی دیو بھوا، یعنی مہمان جو ہے خدا کا دوسرا روپ ہے. جیسے ہمارے یہاں ہے کہ الضیف، الضیف حبیب الرحمن، مہمان کیا ہے؟ اللہ کا دوست. اب لکھا ہوتا ہے کہ ہوشیار رہیے، یہاں کے اوپر کتے رہتے ہیں. مطلب جہاں پہ فرشتے نہیں رہیں گے تو وہاں تو جانور تو رہ گئی، تو وہاں شیطان آتا ہے، مہمان نہیں آتا. صلوات پڑھے محمد و آل محمد. مہمان وہاں آئے گا جہاں گنجائش ہوگی، پہلے سے لوگوں نے اپنے رشتہ داروں کو وہاں رکھ رکھا ہے، تو مہمان کی کوئی گنجائش نہیں. صلوات پڑھے محمد و آل محمد. ایسا نہ کیجئے گا آپ حضرات. خیر، تو روح انسانی اللہ تعالیٰ نے وہاں پیدا کیا. فَمَا أَلَسْتُ أَوْلَى بِكُمْ وَبِأَنفُسِكُمْ، کیا میں تمہارا خدا نہیں ہوں، تمہاری جان و مال کا مالک نہیں ہوں؟ قَالُوا بَلَى، سارے انسانوں نے کہا جی ہاں. سورہ یاسر پڑھیے، خدا کیا کہتا ہے،
یا بنی آدم علم آحد الیک، اے انسانو میں نے تم سے اگریمنٹ نہیں لیا تھا، اللہ تعبدو اللہ ایہ، میرے علاوہ کسی کے سامنے سر نہ جھکانا. یہ بار بار یاد دہانی کی جا رہی. پس روح انسانی کا میٹر میں بھی بحث نہیں کر رہا، لیکن روح انسانی کو اللہ نے علم اور برائیوں اور اچھائیوں کا علم دیا ہے، یا جسم انسانی کی بات ہو رہی ہے. اس تخرجون من بطون امہاتکم لا تعلمون، میری گفتگو جو لوگ نئے آئے ان کو بہل کہ آج امی کے سلسلے میں ہے کہ حضور کو امی کہا جاتا ہے. امی کے معنی کیا ہیں؟ آیا وہ معنی جو لوگوں نے کیا ہے وہ صحیح ہے یا غلط ہے؟ اگر صحیح ہے غلط ہے تو کیوں، اگر صحیح ہے تو کیا ہے؟ صلوات پڑھیں محمد والے محمد. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اس تخرجون من بطون، جب تم اس دنیا میں آتے ہو تو لا تعلمون شیئا، تمہیں کچھ نہیں معلوم ہوتا ہے. صحیح بات ہے، جب بچہ دنیا میں آتا ہے تو اسے یہ بھی نہیں معلوم ہوتا ہے کہ رونا چاہیے یا ہنسنا چاہیے. تو روتا ہے تو فطرت ہے، فطرت سے بغاوت نہیں ہو سکتی. بہرحال بچہ روتا ہے تو اب زبردستی اس کو ماں کے سینے سے لگاتے ہیں، گھنٹے گھنٹے کے بعد اس کو پتہ چلتا ہے کہ یہاں سے مجھے آب حیات ملے گا، یہاں سے مجھے زندگی ہے نا. ایسا ہے استخرجون من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا، جب تم اس دنیا میں آئے تھے تو تمہیں کچھ معلوم نہیں تھا، لیکن ہر روز ہر ساعت ہر گھڑی ہر منٹ ہر سیکنڈ ہر لمحہ تمہارے اندر جو ہے گروتھ آتا گیا، تم سمجھتے گئے. پہلے دن اس نے ماں سے دودھ پینا سیکھا، اس کے بعد ماں کی صورت کے اوپر دیکھ کر غصہ اور خوشی کے اسباب سمجھنے لگا، اس کے بعد جو لوگ اس کے آس پاس رہتے ہیں، کوئی نیا آدمی پہنچ جائے تو بچے کو وحشت ہو جاتی ہے، لیکن جو اس کے آس پاس رہتے ہیں ان سے مانوس ہوتا ہے، ان کی طرف ہمکتا ہے، وہ گود میں لیتے ہیں تو ڈرتا نہیں. آپ سمجھتے ہیں یہ بچہ ہے، حقیقت میں درواقع اس نے دو دن کے اندر وہ کچھ سیکھ لیا کہ جو جانور سینکڑوں سال میں نہیں سیکھ سکتے ہیں. کون سکھاتا ہے؟ خدا سکھاتا ہے. لیکن اس بچے کو جو مادرزاد ہوتا ہے، جو ماں کے شکم سے دنیا میں آیا ہے، جسے کچھ نہیں معلوم ہوتا، اسے کہتے ہیں امی. کیا کہتے ہیں؟ اسے کہتے ہیں امی. اب اگر کوئی آدمی اسکول نہ جائے، مکتب نہ جائے، لکھنا پڑھنا نہ سیکھے، جیسے پیدا ہوا تھا ویسے ہی رہ جائے، تو اسے عرب کیا کہتے ہیں؟ امی کہتے ہیں. اسے عرب کیا کہتے ہیں؟ امی. وہ لوگ کہ جو اب امی کے معنی جو بیان کرتے ہیں اکثر مفسرین قریب بے اتفاق 110% ہوتا نہیں ہے، لیکن میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، یعنی ڈاؤٹ نہیں ہے، 110% علماء محترم برادران اہل سنت رسول کو امی اس معنی میں لیتے ہیں. دلیل کیا دیتے ہیں؟ یعنی حضور سرور کائنات، الیاذ باللہ میں نہیں کہہ سکتا، حضور سرور کائنات اس دنیا میں جیسے آئے تھے ویسے رہ گئے، اس کے بعد نہ ان کو پڑھنا آتا تھا نہ ان کو لکھنا آتا تھا، یہاں تک کہ آپ پہ قرآن نازل ہوا. اب بہت سی باتیں ہیں، ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش سے پہلے دم نکلے. صلوات پڑھیں محمد و آل محمد. ایک اور صلوات پڑھیں محمد و آل محمد. تو کہتے ہیں امی اس معنی میں ہے کہ حضور سرور کائنات علیہ باللہ آپ کو لکھنا نہیں آتا تھا، پڑھنا نہیں آتا تھا، آپ پر جب وحی نازل ہوئی تو قرآن آپ پڑھ لیتے تھے، قرآن آپ پڑھ کے سنا دیتے تھے، قرآن کو جانتے تھے، قرآن کو سمجھتے تھے، باقی آپ کو لکھنا نہیں آتا تھا، پڑھنا نہیں آتا تھا. آپ علیہ باللہ دنیاوی اعتبار سے آپ جو ہے ان ایجوکیٹڈ تھے، آپ علیہ باللہ آپ کو تعلیم نہیں تھی. دلیل کیا دیتے ہیں؟ دیکھیں دلیل بھی، دلیل سنیے اس کے بعد میں جواب دوں گا اور بات میری تمام ہو جائے گی. دلیل کیا ہے؟ کہتے ہیں کہ ہم نے آج تک نہیں دیکھا رسول اللہ نے کسی کے سامنے پڑھا ہو.
ہم نے آج تک نہیں دیکھا کہ رسول اللہ کسی مکتب گئے ہوں، رسول اللہ نے کبھی کوئی تختی لکھنا شروع کی ہو بھائی، جیسے بچے قرآن، اب تو سلیٹ ہو گیا ہے، اب تو لوگ کاغذ کی زحمت ہی، آج کاغذ شرمندہ ہے، تعبیر ہے کب کوئی میرے سینے میں کچھ لکھے، وہ آج تو لوگ جو ہے ٹیپ سے اور ان چیزوں سے ہواؤں میں کھیل ہو رہا ہے۔ تو پہلے زمانے میں ہم لوگ لکڑی کی تختی بناتے تھے، اس میں الف بے تے تے جیم، دن میں 5 بار اس کو دھلتے تھے، اس کے بعد اس میں سکھاتے تھے، لکھتے تھے، تو تختی اس زمانے میں ذریعہ یہی تھا تختی، آج بھی تختی ہے، چاہے وہ نورانی تختی ہو چاہے وہ لکڑی کی تختی ہو، تختی تو آج بھی تختی ہے، اس میں لکھا جاتا ہے۔ کسی نے حضور کو لکھتے نہیں دیکھا سیکھتے نہیں دیکھا، دلیل لوگوں کی ہے کہ آپ امی تھے، لکھتے نہیں دیکھا سیکھتے نہیں دیکھا، اور آپ کو کسی نے پڑھتے نہیں دیکھا، آپ نے کسی کے سامنے پڑھا نہیں، آپ نے کسی سے سیکھا نہیں، آپ کا کوئی استاد نہیں ہے، آپ کا کوئی ٹیچر نہیں ہے، اس لیے چونکہ آپ ایک دن اسکول نہیں گئے، ایک دن مکتب نہیں گئے، جب آپ مکتب نہیں گئے تو آپ سیکھیں گے کیسے، جب آپ نے اسکول کا منہ ہی نہیں دیکھا تو آپ تعلیم یافتہ کیسے ہوں گے، لہذا کہتے ہیں آپ امی تھے۔ اب تائید میں بہت سے واقعات پیش کرتے ہیں، تو اب جب حلاجی ہوتی ہے، آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب دھن کر روئیوں کے پراخچے اڑاتا ہے تو یہ ساری باتیں اس کے ڈنڈے کے نیچے آتی ہیں، تو دلیل کیا پیش کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ جب صلح حدیبیہ ہوئی تو سہل ابن عمر نے، جو کفار کی طرف کا نمائندہ تھا، اس نے آپ سے کہا، جب آپ نے کہا کہ مولا علی سے کہ لکھو، یہ وہ صلح ہے کہ ھذا ما کتب محمد ابن عبد اللہ رسول اللہ، یہ وہ خط ہے، صلوات نہیں پڑھا ہم نے، نام آیا عادت بنا لیجیے، ایمان کی دلیل یہ ہے کہ نام پیغمبر آئے تو بے اختیار آپ صلوات پڑھنے لگے، ایک اور صلوات پڑھے گا، احادیث سے پوچھا کہ مت دلیل الایمان، فرمایا کوئی نبی مکرم اسلام کا نام سنے اور بے اختیار اگر اس کے منہ سے درود پاک نکل جائے تو سمجھو اس کے سینے میں جوہر ایمان، ایک اور صلوات پڑھ دے محمد والے، تو کہتے ہیں کہ آپ نے لکھا کہ یہ وہ صلح نامہ ہے جو قائم ہو رہا ہے، اللہ کے رسول، اس کے بعد آپ کا نام گرامی لکھا گیا، تو سہل بن عمر نے کہا کہ اچھا ایسے آدمی مجھے اچھے لگتے ہیں، تو نے کہا سرکار اگر میں آپ کو رسول مانتا تو ہمارا جھگڑا ہی کیوں ہوتا آپ سے، اگر میں آپ کو لو کن نعتقد برسالتک من ما کن نخاصمک، اگر ہم آپ کی رسالت کے معتقد ہوتے تو آپ سے ہم اختلاف کیوں کرتے، لہذا آپ اس کلمے کو ہٹائیے۔ میں کہتا ہوں کہ منافق پہ لعنت، منافق میں اتنی مردانگی نہیں ہے کہ آ کے کہے کہ میں آپ کو نہیں مانتا۔ میں کہتا ہوں صدر احمد بن ابی جہل، کم سے کم اس نے کہا نا کہ میں آپ کو نہیں مانتا، تو کلیئر ہو گیا نا کہ حق کیا ہے باطل کیا ہے۔ لیکن کچھ لوگ ایسے ہیں کہ جنہوں نے زندگی بھر رسالت کا کلمہ پڑھا، لیکن جب وقت آیا کہ اس رسالت پہ ایمان جتائیں تو در سیدہ پہ آگ اور لکڑی لے کے آ گئے، اور آج تک اسلام میں اختلاف ہے، آج تک دین کی حقیقت پتہ نہیں چل رہی ہے، لہذا اسلام کو نقصان کفار نہیں پہنچایا ہے، منافقین نے پہنچایا ہے۔ لہذا سورہ منافقین میں خداوند عالم کہتا ہے اذا جاءک المنافقون قالوا نشهد انک رسول اللہ، آپ کے پاس جب منافق آتے ہو کہتے ہیں ہم گواہی دیتے ہیں کہ آپ رسول خدا ہیں، تو خدا کہتا ہے کہ ان المنافقین لکاذبون، میں گواہی دیتا ہوں کہ منافقین جھوٹے ہیں، جبکہ وہ کیا کہتے ہیں آپ اللہ کے رسول ہیں، اللہ کہتا ہے یہ جھوٹے ہیں، رسالت میں نہیں اس اقرار میں جھوٹے ہیں، ایک صلوات پڑھ دیں محمد والے محمد، تو حضور سرور کائنات سے آپ نے کہا ٹھیک ہے بات تیری بجا ہے۔ اب مورخین طبری صاحب، ابن عصیر دمشقی،
ابن حشام حمیری، ابن اسحاق اور عقبہ ابن عیاش، موسیٰ ابن عقبہ، یہ مورخین اقدم ہیں، یہ کہتے ہیں کہ آپ نے مولا علی سے کہا تم مٹا دو، تو آپ نے فرمایا کہ میں نے جب لکھ دیا ہے تو میں کیسے مٹاؤں گا، تو آپ نے کہا کہ اچھا مجھے بتاؤ کہاں لکھا ہوا ہے، العیاذ باللہ، نقل کفر کفر نباشد. حضرت علی نے ان کی انگلی پکڑی اور رکھا ہو آپ نے، یعنی آپ کو پتہ نہیں تھا کہ رسول اللہ کہاں لکھا ہوا ہے. یہ دلیلیں پیش کرتے ہیں کہ العیاذ باللہ آپ کیا تھے، امی تھے. اچھا اس کی تائید میں احادیث لے آتے ہیں، وقت نہیں میرے پاس، ورنہ میں روئی کی طرح حلاجی کر کے بتاتا کہ اسلام کہاں جا رہا ہے. صلوات پڑھے محمد وآل محمد. حسرت ان غنچوں پہ ہیں جو بن کھلے مرجا گئے، کیا کروں. بہرحال تو اس کے بعد کہتے ہیں کہ حضور سرور کائنات اپنے ہاتھ سے مٹایا. جب حضور سرور کائنات ہجرت کر کے مدینے سے مکے سے مدینے آئے، یہ تائید پیش کرتے ہیں کہ آپ امی تھے، آپ کو کچھ پتہ نہیں تھا، کچھ خبر نہیں تھی. صحیح بخاری کی روایت ہے، آپ نے دیکھا کہ لوگ کیا کر رہے ہیں، خرموں کو آپس میں جوڑے لگا رہے ہیں. جو باغدار ہیں وہ میری بات سمجھتے ہوں گے کہ پیڑوں میں وَخَلَقْنَا كُلَّ شَيْءٍ مِّن زَوْجَيْنِ اثْنَيْنِ، ہم نے دنیا میں ساری چیزوں کو جوڑوں سے پیدا کیا ہے، انسانوں کو بھی، پرندوں کو بھی اور درختوں کو بھی. لہذا وَأَرْسَلْنَا الرِّيَاحَ لَوَاقِحَ، خدا کہتا ہے یہ درخت کا نکاح تو نہیں ہو سکتا، ایک دوسرے کے نزدیک نہیں آ سکتے، تو خدا کہتا ہے میں گردنیں پکڑ کے ملا دیتا ہوں درختوں کی، ایک دوسرے سے ملو تاکہ پھلوں میں مٹھاس آئے، پھولوں میں خوشبو آئے. وَأَرْسَلْنَا الرِّيَاحَ لَوَاقِحَ، ہم نے ایسی ہوائیں بھیجی جو درختوں کو گلے ملواتے ہیں. ہم یہ سوچتے ہیں کہ یہ پیڑ آپس میں ٹوٹنے والے ہیں، لیکن درواقع وہ ہوائیں کیا کرتی ہیں، عالم طبیعت سے تولد حقیقت کو کشید کر رہی ہوتی ہیں. یہ صرف خدا اور اس کا انبیاء اولیاء جانتے ہیں. غیر تو آپ نے کہا کہ بھئی یہ کام مت کرو، یہ اچھا کام نہیں ہے. ایک من نر درخت کو مادہ خرمے سے ملانا، قلمے لگانا، یہ صحیح نہیں ہے. اب جب بھئی اللہ کے نبی ہیں، حاکم ہیں، اب کس کی جرات ہے کہہ دے کہ نہیں صاحب یہ تو ہوتا آیا ہے. اب اس سال لوگوں نے نہیں کیا. آپ نے پوچھا کہ بھئی خورمہ نظر نہیں آ رہا بازار میں، صحیح بخاری کی روایت ہے، خورمہ نظر نہیں آ رہا. آپ تو لوگوں نے کہا سرکار آپ نے منع کر دیا تھا، ہم نے خود درختوں کے جوڑے نہیں لگائے، تو اب جو بازار میں خورمہ آیا سوکھا مرا، وہ میٹھا نہیں ہوا، تلخ ہو گیا، کچھ سڑ گئے، کچھ گل گئے، پھل نہیں آیا اس سال مدینے میں. تو اب نقل کرتے ہیں، بڑے دھڑلے سے لوگ نقل کرتے ہیں اس باتوں کو، ذرا سا شرم آیا بھی نہیں آتی. کہتے ہیں، فرماتے ہیں، انت عالمکم بدنیاکم وانا عالمکم بدینکم، تم دنیا کے بارے میں مجھ سے زیادہ جانتے ہو. میں دین کے بارے میں زیادہ جانتا ہوں، مجھ سے روزہ نماز پوچھو، دنیا کے بارے میں مجھ سے زیادہ میری بات اگر کہوں تم نہ مانو. یہ وہ اسٹیپ رکھے جا رہے، کل اگر خلافت کا میٹر آئے تو یہ کہہ دیا جائے کہ رسول اللہ کو کیا پتا تھا دنیا کے بارے میں، لہذا دنیا والوں نے دنیا کی خلافت لے لی، ہم نے رسول سے نماز و روزہ لے لیا. سوال یہ کہ رسول اللہ کو ہندوستان سے آئے تھے، پاکستان سے آئے تھے، نائجیریا سے آئے تھے، عرب میں پیدا ہوئے تھے، اور کوئی فقیر نہیں تھے، باغدار تھے، زمیندار تھے، ان کے یہاں خرمہ پیدا ہوتا تھا، تو ان کو نہیں معلوم تھا کہ خرمہ خرمہ سے نہ ملایا جائے تو خرمہ نہ ہو. اسی لیے کہتے ہیں جھوٹے کو حافظہ نہیں ہوتا. صلوات پڑھے محمد وآل محمد. تک اور صلوات پڑھ دیں محمد وآل محمد. دنیا میں کوئی قوم نہیں ہے جو اپنے لیڈروں کو اونچا نہ کرتی ہو. دنیا میں کوئی بھی ایسی قوم آپ مل جائے، ایک بتا دیں، جو اپنے لیڈروں کو، اپنے بزرگوں کو نیچا کرتی ہوئی نظر آئے. آپ نے بارہا سنا ہوگا، پیرانمی پران مریدانمی پرانن، پیر صاحب کو اتنی کرامت نہیں ہوتی ہے، مرید لوگ انہیں اونچا کرتے ہیں. آپ دیکھ لیں، میں نہیں کہتا حضرت عیسیٰ بہت بزرگوار عظیم ہے،
حضرت عیسیٰ زندگی بھر کہتے رہے میں انی عبداللہ اعطانی الکتاب وجعلنی نبی، میں اللہ کا بندہ ہوں، کتاب مجھے ملی ہے، نبی بنایا گیا. قوم نے کیا کر دیا؟ خدا کا بیٹا بنا دیا. میں نہیں کہتا اچھا کام کیا، لیکن یہ جذبہ تو ہے کہ اپنے نبی کو کسی سے نیچے گرتے نہیں دیکھنا چاہتے ہیں. ایک صلوات پڑھے محمد وآل محمد. یہودیوں کے پاس جائیے تو یہود کہتے ہیں عزیر ابن اللہ، حضرت عزیر اللہ کے بیٹے ہیں. وقالت الیہود عزیر ابن اللہ ولیست النصارى علی شیء، نصارہ تو ایسے ہی بلا وجہ کی باتیں کرتے ہیں، عیسائی اصل ہم ہے اور عیسائی ابن اللہ نہیں ہے، عزیر ابن اللہ ہے. یا یہودی یہ کہتے ہیں کہ قرآن کہتا ہے ان تعملہم بدینار، اگر ایک دینار تم یہودیوں کے پاس رکھو تو واپس نہیں کریں گے. کیوں؟ اس لیے نہیں کہ خائن ہے، اس لیے کہتے ہیں دنیا کے سارے لوگ جاہل ہیں، پڑھے لکھے ہم ہیں. لیس علی الامیین علینا سبیل، جاہلوں کا کوئی حق نہیں ہوتا عالموں کے اوپر. البتہ میں تو عالم نہیں ہوں، صلوات پڑھے محمد وآل محمد. لہٰذا سارے لوگ، ساری امتوں کو امی کہتے ہیں. چوں کہتے ہیں ہمارے پاس سارے انبیاء نازل ہوئے، باقی کہیں اور کوئی نبی آیا نہیں. آپ کے ملکوں میں، دنیا کے ہر ملک میں، میں لساکا میں تھا، وہاں کے اوپر گیا، آدمی کے پاس کپڑے پہننے کی تمیز نہیں تھی. گواچی ایک گروہ تھا، اس کا جو لیڈر تھا اسے مل کے آیا میں، ایک فراق پہنے ہوئے تھا. اگر داڑھی نہیں ہوتی تو محسوس نہ ہوتا کہ یہ خاتون ہے یا اور اس کے بولنے کے انداز میں کہ جاہل مطلق ہے. لیکن جب باہر نکلا تو ان کے جو شاگردوں سے ان سے پوچھا تو وہ کہتے ہیں کہ ان کو وہ علوم آتے ہیں کہ جو نہ کسی نبی کو آتے ہیں نہ کسی کتاب میں موجود ہیں. افریقہ میں رہنے والا، ہندوستان کے جنگلوں میں رہنے والا آدیواسی جنگلی انسان، نان کلچرل انسان، وہ جب اپنے لیڈر کو بیان کرتا ہے کہتا ہے کہ جب وہ دھیان دیتا ہے، دھونی رماتا ہے تو اس کے سامنے زمین و آسمان کے تالے کھل جاتے ہیں اور تمام حقیقتوں کو دیکھ لیتا ہے. نیپال میں کاٹھمانڈو میں جو اس وقت بتوں کا سب سے بڑا پجاری ہے، بالکل جاہل ہے، آنکھ بند کرتا ہے، کہتا ہے کہ مجھے پڑھنے کی کیا ضرورت ہے، میں آنکھ بند کرتا ہوں اور ساری چیزوں کو سن لیتا ہوں، دیکھ لیتا ہوں. ان کے لوگ کہتے ہیں کہ ان کے سامنے یہ تو خود ایک چلتی پھرتی یونیورسٹی ہے. دنیا میں آپ نے کوئی ایسی بے غیرت قوم دیکھی کہ جو اپنے لیڈر کو، اپنے بزرگ کو گراتی ہو؟ لیکن ساری بدبختی ہمارے سر پر ہے. ہم اپنے نبی کو ہر طریقے سے نیچا دکھاتے ہیں. کیوں بھائی؟ آپ نے امی کے معنی یہ کیوں لیے؟ الیاذ باللہ، نقل کفر کفر نباشد خاکم بدہن، میرے منہ میں مٹی پڑ جائے. یہ لفظ میں جو استعمال کر رہا ہوں کہ آپ امی تھے، اسی لیے کہتے ہیں کہ اگر آل رسول نہ ہوتے تو آج دین کا نام و نشان نہ ہوتا. آج اگر عظمت نبوت زندہ ہے تو اس لیے زندہ ہے کہ آل نبی نے اپنا سینہ آگے بڑھا دیا ہے. ہم رہے نہ رہے، عظمت پیغمبر باقی رہے. ہمارا وجود رہے نہ رہے، عظمت پیغمبر کو ہم باقی رکھیں گے. اب آئیے اہل بیت کے دروازے پہ کہ اہل بیت اس آیت کی تفسیر کیا کرتے ہیں. ایک شخص آیا امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس، آیا. اچھا، اب اگر اس بات کو آپ کسی یہودی کے پاس لے جائے، کسی ناسٹک کے پاس لے جائے، کسی ایسے آدمی جو خدا اور رسول کو نہیں مانتا، وہ ہمارا مذاق اڑائے گا. ہے تمہارا علیہ باللہ، تمہارا نبی اسے پڑھنا نہیں آتا تھا، لکھنا نہیں آتا تھا؟ وہ تو جو لفظ استعمال کرے گا میں اس کو ممبر پر نہیں لے سکتا. کہ بالکل علیہ باللہ اس کو، وہ ان پڑھ تھے. ان پڑھ سے اور کیا توقع کی جا سکتی ہے؟ یعنی ہمیں سوچنا چاہیے. میں ایک جگہ تھا اور دیوبند میں ایک تقریب میں نے کی تھی ہندوستان میں، میں نے کہا ساری کتابوں کو آگ لگا دو جو رسول خدا کے اوپر انگلی اٹھاتی ہیں، ہمیں کسی کتاب کی ضرورت نہیں.
ہم رسول گرامی کی ذات پر نظر ڈالیں گے، جو آدمی بغیر لکھے اور پڑھے ساری دنیا کو پڑھا لکھا سکتا ہے، اس کو سمجھنے کے لیے کتاب کی ضرورت نہیں ہے، وہ خود ایک کتاب ہے۔ صلوات پڑھتے محمد باقی، اچھا پہلے میں عقلی دلائل دے دوں۔ انہوں نے کہا بھائی چونکہ امی وہ ہوتا ہے کہ جو دنیا میں آتا ہے اور کہیں پڑھائی نہیں کرتا، لہذا الحمد للہ آپ بھی امی تھے، یعنی الٹریٹ نہیں تھے آپ کو الحمد للہ۔ سوال یہ ہے کہ بھائی ہم جاہل دنیا میں آتے ہیں تو کیا انبیاء بھی ہمارے جیسے جاہل دنیا میں آتے ہیں؟ بھائی ہم اپنے دنیا میں آنے کو انبیاء سے کیوں قیاس کرتے ہیں؟ قرآن کی لفظ تو پہنچے از تو خرجونا، تم لوگ امتیوں جب اس دنیا میں آتے ہو تو لا تعلمون شیئا، تمہیں نہیں آتا، یعنی بھئی ہم میں سے اگر پڑھایا نہ جائے، لکھایا نہ جائے، بتایا نہ جائے تو ہم انگوٹھا ٹیک رہیں گے، چونکہ ہم جاہل دنیا میں آئے تھے اور جب تک نہ پڑھیں گے جاہل رہ جائیں گے، لیکن جو پڑھا لکھا دنیا سے آئے، نبی جو اس دنیا میں پڑھ لکھ کے آئے اسے مکتب جانے کی ضرورت کیا ہے؟ تو اللہ کے انبیاء جو دنیا میں آتے ہیں انہیں پڑھنے کی ضرورت نہیں ہوتی ہے، اس لیے کہ جسے انسان پڑھاتے ہیں اسے یاد کرنے کی ضرورت ہوتی ہے، بھول جاتا ہے، تمرین کرنی پڑتی ہے، بار بار ریپیٹ کرنا پڑتا ہے، لیکن اللہ اپنے نبی سے کہہ رہا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم سبح اسم ربک العالی الذی خلق فسوا والذی قدر فہدا والذی اخرج المرعا فجعلہ غثاء احوا، گھبراتے کیوں ہو میرے حبیب، جس نے آسمان سے بارش نازل کی، زمین کے سینے پہ درخت اگایا، جس نے ہوائیں پیدا کی، دریا پیدا کیا، اس نے آپ کو بھی پیدا کیا، سنقرئک فلا تنسا، ہم آپ کو ایسا پڑھائیں گے کہ کبھی آپ بھولیے گا نہیں، وَنُيَسِّرُكَ لِلْيُسْرَى، اور آپ آگے بڑھتے جائیے مشکلات آپ سے دور بھاگیں گی۔ عزیزوں دوسری جل تلقاہ من لدن علیم حکیم، سارے انبیاء کے لیے خدا ایک جملہ استعمال کرتا ہے، قرآن کہتا ہے کہ جب بھی وحی نازل ہوتی ہے تو تین طریقے سے وحی نازل ہوتی ہے، اما من وراء الحجاب، یا پردے کے پیچھے سے، یا فرشتے کے ذریعے سے، یا خود پروردگار عالم وحی نازل کرتا ہے۔ آپ دیکھیں کسی نبی کے لیے نہیں ملتا کہ اللہ تعالیٰ نے خود وحی نازل کی ہو، صرف حضرت موسیٰ سے چند کلام گفتگو کی ہے آپ کو کلیم خدا کہا جانے لگا، کلمناہ موسیٰ تکلیمہ، ہم نے موسیٰ سے گفتگو کی، لہذا موسیٰ کلیم اللہ ہو گئے۔ سورہ طہٰ کی آیت ہے کہ حضرت موسیٰ بیٹھے ہوئے تھے، ہاتھ میں ڈنڈا رکھے ہوئے تھے، فرمایا یا موسیٰ ما تلک بیمینک یا موسیٰ، اے موسیٰ آپ کے ہاتھ میں کیا ہے؟ فرماتے ہیں ھذا عصایا، اب حضرت موسیٰ بول رہے ہیں خدا چپ ہے، ھذا عصایا اہش بہا غنمی ولی فیہا مآرب اخرى، اے اللہ یہ میرا ڈنڈا ہے، اس سے میں جانوروں کے لیے پتی توڑتا ہوں، ان کے لیے چارے کا انتظام کرتا ہوں، جب ان کو چرانے جاتا ہوں تو ان جانوروں کو گائیڈ کرتا ہوں۔ خدا نے کہا موسیٰ یہ تمہارا ہی عصا ہے، اس کے بعد جب کہا یہ آپ کا عصا ہے، اس سے آپ دن بھر کام لیتے ہو، القِ عصاک یا موسیٰ، ذرا اس ڈنڈے کو زمین پہ تو پھینکو۔ اب جب حضرت موسیٰ نے ڈنڈے کو زمین پہ پھینکا، حیات التسعٰ، وہ ڈنڈا جو حضرت موسیٰ سے مانوس تھا وہ سانپ و اژدہے میں تبدیل ہو گیا، تو اب حضرت موسیٰ انسانی و فطری تقاضے کے مطابق آپ نے سانپ کی طرف ہاتھ نہیں بڑھایا، آواز آئی خذھا ولا تخف سنعیدھا علی صورتھا الاولیٰ، گھبرائیے نہیں موسیٰ، ہم اس کو دوبارہ اس کی اصلی حالت پہ۔ عزیزوں ان پوری گفتگویوں میں کہیں علم، کہیں میٹر، کوئی ایسی بات جس کے ذریعے سے علم حاصل ہو نہیں ہے، لیکن خدا جب اپنے نبی سے بات کرتا ہے، سورہ مزمل کھول کے دیکھئے،
یا ایوہ المزمل قم اللیل الا قلیلا، اے مزمل تمہیں زیادہ نماز پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، نمازوں کا انبار وہ لگائیں جو گناہوں کا انبار لگاتے ہیں، آپ تو خالی آرام فرمائیے۔ ما انزلنا علیک القرآن لتشقی، ہم نے قرآن اس لیے تھوڑی نازل کیا ہے کہ آپ ہلکان ہو جائیں، آپ قرآن پڑھیے، تھوڑا پڑھیے، اس لیے کہ آپ تو خود صاحب قرآن ہیں۔ خداوند عالم بارہا گفتگو کرتا ہے اپنے نبی سے، سورہ مزمل میں، سورہ مدثر میں، سورہ انا انزلنا میں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا انزلنا فی لیلت القدر وما ادراک ما لیلت القدر، میرے حبیب یہ چیز جو آپ کو دینے والا ہوں اس کی حد قدر اور منزلت کا اندازہ کوئی نہیں لگا سکتا، شب قدر ہزار راتوں سے بہتر ہے۔ الاخر جہاں بھی دیکھیے خدا اپنے نبی سے بات کر رہا ہے، قل یا ایھا الکافرون، قل ھو اللہ احد، قل ھو اللہ الصمد، یا قل اعوذ برب الناس، ملک الناس، ہر جگہ خدا بہانے کی تلاش ہے خدا کو اپنے نبی سے بولنے کی۔ دیگر انبیاء سے چند صفحے گفتگو کیا تو وہ کلیم اللہ ہو گئے، لیکن جس سے خدا نے 6000 بار گفتگو کیا ہے وہ کلیم اللہ نہیں ہے، وہ کلمت پروردگار ہے۔ ایک درود پڑھ دیں، محمد اللہ تو جسے خدا پڑھائے اس کو امت سے پڑھنے کی ضرورت کیا ہے؟ سورہ رحمان، بسم اللہ الرحمن الرحمن، تمام تعریفیں اس خدا کی ہے جو رحمان ہے۔ علم الانسان، کون انسان ہے جسے خدا نے پڑھایا ہے؟ تنہا وہ انسان جسے خدا نے پڑھایا ہے وہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ تو اب اگر پیغمبر کسی کے سامنے زانو ادب تو طے کرے تو یہ بے عزتی ہے خدا کے کالج کی کہ جاہلوں کے سامنے پڑھنے آئے۔ عزیزو اسی لیے مشہور شعر ہے حافظ شیراز کا، نگار من خط نہ نوش تو مکتب نرف، میرا عجوبہ وہ ہے کہ جس نے کبھی لکھنے کی ضرورت محسوس نہ کی اور مکتب اسکول جانے کی ضرورت محسوس نہ کی، بے غمزے آموزگار صد معلم شد، وہ تو آنکھوں کے اشاروں سے ہزاروں لوگوں کو علم سکھا دیتا ہے، تو اسے قلم و کاغذ سے علم سیکھنے کی ضرورت کیا ہے؟ ایک درود پڑھتے ہیں، محمد والا ایک اور صلوات پڑھتے ہیں، محمد باب محمد محمد۔ اچھا انصاف سے بتائیے گا، ان چیزوں سے بور تو نہیں ہو رہے ہیں آپ؟ بتا نہیں، کچھ لوگ اسے منہ پھیلا رہے ہیں تو مجھے یہ لگا کہ ہو سکتا ہے بھائی۔ ایک اور صلوات پڑھتے ہیں، محمد باب تو میرے دوستو عزیزوں، تو نبی کو پڑھنے کی کیا ضرورت ہے؟ کس سے پڑھیں گے نبی؟ اچھا میں آپ سے سوال پوچھتا ہوں کہ امی اسے کہتے جو مکتب نہ جائے، اسکول نہ جائے، علی کو کسی نے اسکول جاتے دیکھا؟ علی علیہ السلام کو کسی نے اسکول جاتے ہوئے دیکھا؟ کسی نے علی علیہ السلام کو پڑھایا؟ کسی نے علی علیہ السلام کو بتایا؟ نہیں۔ علی لکھتے تھے کہ نہیں؟ علی علیہ السلام پڑھتے تھے کہ نہیں پڑھتے تھے؟ تو اگر امی لکھ سکتا ہے، پڑھ سکتا ہے، بھئی محال ہے کوئی کہے علی نے کسی مکتب میں جا کے علم پڑھا ہو۔ کمال تو یہی ہے کہ کسی مکتب میں نہیں گئے، عالم العلماء بن گئے۔ تو جب علی علیہ السلام لکھتے نہیں تھے، ہمارے 14 معصومین میں سارے ائمہ کو کسی بھی مکتب میں کسی نے جاتے نہیں دیکھا۔ مکتب وہ جاتے ہیں جو علم سے دور ہوتے ہیں، جو حقیقت علم ہوتے ہیں انہیں مکتب میں جا کے علم سیکھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہمارے اور آپ کے نوے امام، امام محمد تقی علیہ الصلوۃ والسلام، اب ظاہر سی بات ہے کہ امت کو تلاش تھی کہ کبھی ایسا موقع ملے کہ ان کو ایک بار مکتب میں لے جایا جائے تاکہ یہ کہا جائے کہ بھئی اس گھرانے کا ایک آدمی اسکول گیا تھا، ایک کوئی نام نہاد ٹیچر پیدا کر لیا جائے۔
تو امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام خراسان میں تھے. اب انہوں نے کہا موقع اچھا ہے, باپ کا سایہ سر پہ نہیں ہے, آؤ اس کو زبردستی اسکول میں لے چلتے ہیں. سب لوگ جمع ہوئے, انہوں نے کہا بھائی یہ اکلوتا بیٹا ہے خاندان رسالت کا, ان کو مکتب جانا چاہیے. آپ کی والدہ گرامی نے کہا کہ ہمارے بچے مکتب نہیں جاتے ہیں, ہمارے یہاں جبرائیل پڑھنے آتے ہیں, ہم پڑھنے نہیں جاتے کسی سے, ایک صلوات پڑھتے ہیں محمد. ہمارے بچے مکتب نہیں جاتے. انہوں نے کہا نہیں جانا پڑے گا. بہرحال لے گئے, ساری قوم جب اکٹھا ہو جائے تو لے گئے بھائی, لے جا کے بٹھا دیا. معلم سے کہا, اس معلم کا نام تھا ظاہراً ابن جنی, وہ ابن فاطمہ کو پڑھانے آئے کم بخت. سلام پڑھیے, صلوات پڑھیے محمد. اب ابن جنی صاحب سے کہا بھائی آج اگر تم نے الف بے اس کو پڑھا دیا تو قیامت تک سنہری لفظوں سے امت تمہارا نام لے گی, ہر جگہ تمہیں سب سے بڑا عالم فرض کرے, آج موقع اچھا ہے پڑھا دو کچھ. حضرت جب شروع کیا کہ کتاب کھولو, تو آپ نے فرمایا کہ کتاب وہ کھولتا ہے جس کے پاس کتاب کا علم نہیں ہوتا. پوچھ کہاں سے پوچھنا ہے تجھے, جھٹکا لگا کہ یہ تو کوئی معمولی بچہ نہیں. انہوں نے کہا کہ کہو بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو آپ نے فرمایا تو اپنے لیے کہے گا, میں اپنے لیے کہوں گا, صلوات پڑھے محمد والے. کہو بسم اللہ الرحمن الرحیم, آپ نے فرمایا بسم اللہ تب تو کہوں جب اس کے معنی سمجھ میں آئے. ایسا کیجئے کہ مجھے بسم اللہ الرحمن الرحیم کے معنی بیان کر دیجئے. اب معلم نے کبھی بسم اللہ کے بارے میں نہیں سوچا ہوگا. اب امام نے کہا اچھا تجھے نہیں آتا, میں بتاتا ہوں. یہاں کے اوپر بے جو ہے اگر استعانت کے معنی میں ہے تو مطلب یہ ہوگا کہ میں اللہ کی مدد سے اپنا کام شروع کرتا ہوں. اگر بے مصاحبت کے معنی میں ہے یعنی اللہ کے ساتھ اس کی رحمتوں کے ساتھ میں اپنا کام شروع کرتا ہوں. اگر من کے معنی میں ہے یعنی اللہ کی اجازت سے اپنا کام شروع کرتا ہوں. اگر فی کے معنی میں ہے یعنی پروردگار عالم کی رہبریت اور اس کی قیادت و سیادت میں اپنا کام شروع کرتا ہوں. اب اچھا بتا دے رحمان کیا ہے رحیم کیا ہے. اس نے کہا لفظ ایک ہے سیگے الگ الگ ہے, دونوں کے معنی رحمان اور رحیم کے ایک ہی ہے. آپ نے فرمایا نہیں, تدل زیادت اللفظ علی زیادت المعنی, لفظ بڑھتے ہیں تو معنی بھی بڑھتے ہیں. تو رحمان میں لفظ کم ہے, رحمی رحیم کے الگ ہیں. کہا پھر آپ بتا دیجئے. فرمایا رحمان علی الکافر والفاسق والفاجر والمؤمن والموحد وغیرہ. رحمان اس خدا کو کہتے ہیں جس کی رحمت کافر کو شامل ہو, فاسق کو شامل ہو, مؤمن کو شامل ہو, موحد کو شامل ہو, درخت کو شامل ہو, چرند کو شامل ہو, پرند کو شامل ہو, دریاؤں کو شامل ہو, ہواؤں کو شامل ہو, یعنی سبقت رحمتہ علی غضبہ, اس کی رحمت کا حصہ سب کو ملے. کبھی رحیم کسے کہتے ہیں؟ فرمایا رحمتہ علی المؤمنین خاصہ, رحمان ہے لوگوں کے لیے, عام لوگوں کے لیے, رحیم ہے ساری خالی مومنین کے لیے. ایک درود پڑھتے ہیں محمد. ابھی بسم اللہ کا درس ختم نہ ہونے والا, ہاتھ پکڑا چوما, چومنے کے بعد مسجد نبی کے باہر آیا, لوگوں کہاں مجھے پھنسا دیا تم نے, ہم اہل بیت النبوہ, یہ وہ گھرانہ ہے کہ زق اللہ العلم زقا زقا, جن کی گھٹیوں میں خدا نے علم پڑھایا ہے. انہیں نہیں پڑھایا جا سکتا, ان سے پڑھا جا سکتا ہے. عزیزوں اماموں نے مکتب نہ جا کر علم کے سمندر کو فتح کر کے بتایا جب ہم یہ ہیں تو محمد مجسم کیا ہوگا. ایک درود پڑھتے ہیں محمد. ایک اور صلوات پڑھ دیں محمد بابا. تو اچھا اب آئیے ذرا, یہ تو عقلی دلیل ہے کہ جب بھائی وہ انسان جو دنیا میں پڑھا لکھا دنیا میں آتا ہے
اسے سیکھنے کی ضرورت نہیں ہے. سارے مسلمان لکھتے ہیں کہ ولما وقع علی الارض, جب آپ زمین پہ تشریف لے آئے ہمارے نبی مکرم اسلام, فوضع رأسه علی الارض, سجدے میں سر رکھا اور آواز دی سبحان ربی الاعلی وبحمدہ. ہیں امت میں کسی کیا کوئی ایسا بچہ پیدا ہوا ہے جو پیدا ہوتے ہی سجدہ کر لے, پورا گھر نکل کے بھاگ جائے گا گھر سے. اس میں جنات کا اثر ہے, یہ بچہ نہیں ہے, کوئی خطرناک موجود ہے. لیکن نہ وہاں کوئی گھبرایا نہ کوئی بھاگا, اس لیے کہ وہاں ہر بچہ ایسا پیدا ہوتا تھا. ایک صلوات پڑھ دے محمد اللہ. آپ دنیا میں آئے, آپ نے اپنی رسالت کی گواہی دی, تو جب آپ دنیا میں آئے آنے کے بعد, لہذا عزیزوں آپ آئیے ذرا قرآن میں, قرآن کی لفظوں سے معلوم کر لیں کہ بھائی قرآن کیا اندیا دینا چاہتا ہے. دو تین منٹ میرے پاس وقت ہے, پانچ سات دس پندرہ منٹ, ایک اور صلوات پڑھیے محمد والے امام. نوحہ آپ سال بھر پڑھتے ہیں, مجھے سن لیجئے, صلوات پڑھیے محمد والے امام. پانچ سات منٹ میں انشاءاللہ سینہ زنی بھی ہو جائے گی, اور جیسے جیسے معرفت بڑھتی جائے گی ویسے ویسے ہماری سینہ زنی میں تقویت آتی جائے گی. خدا ہم سے ساری دیو نعمتیں لے لے, جز محبت والے محمد. ایک صلوات پڑھیے محمد والے امام. یہ بات الگ ہے. بعض احادیث میں آیا ہے کہ محبت اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام کو رکھا گیا ایک طرف اور ساری خوبیوں کو ایک طرف رکھا گیا, اور کہا گیا کہ ان میں سے کسی ایک کو اختیار کرو. جو اہل بیت کے چاہنے والے تھے, جو خدا کے چاہنے, انہوں نے محبت کو اختیار کیا. تو ساری نیکیوں نے کہا جہاں محبت خدا اور رسول و اہل بیت ہے وہیں ہم ہیں. لہذا میں نے اگر یہ کہا کہ سب کچھ لے لے, محبت اہل بیت دے دے, اس لیے کہ محبت اہل بیت مجموعے خیر دنیا و آخرت ہے. ایک صلوات پڑھ دیں محمد. اب آئیے ذرا قرآن پہ تھوڑا سا غور کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. هو الذی بعث, وہ اللہ ہے کہ جس نے ابھارا. بعث کے معنی کیا ہوتے ہیں؟ ابھارنے کے. میں آپ کو مثال دوں, جس طریقے سے اب ہندوستان پاکستان جائیے گا, جب ٹھنڈی کا موسم ہوتا ہے تو جب آگ انسان جلا کے بجھنے لگتی ہے تب تھک جاتا ہے, تو اب پھر لکڑی سے یا کسی چیز کے ذریعے سے اس راکھ کے اندر سے چنگاریاں ابھارتا ہے. اب اس چنگاریوں کے اوپر لکڑی رکھ کے پھونک دیتا ہے تو آگ دوبارہ پھر سے جل جاتی ہے. اس کو کہتے ہیں ابھارنا. آپ سمجھے, اگر نیچے آگ نہ ہو تو کس چیز کو ابھارو گے؟ نہیں, غور کریں اس بات کے اوپر. نیچے اگر آگ نہ ہو, نور نہ ہو, تو کس چیز کو؟ راکھ کو. راکھ کو کوئی دنیا میں ابھارتا ہوا نظر آیا؟ خدا کہتا ہے هو الذی بعث فی الامیین, یعنی ان نو میں تو کچھ ایسے گھرانے تھے جہاں کچھ نورانیتیں موجود تھیں, ارادہ الہی ساتھ ہوا, وہ چنگاری شعلے میں تبدیل ہو گئی. بیس کے کنائے سے پتہ لگتا ہے کہ جس کو ابھارا ہے اس کے اوپر سے راکھوں کو ہٹایا ہے خالی, یعنی ان رکاوٹوں کو ہٹایا, خود بخود وہ سامنے آ گئے. بھائی مثال کے طور پر, جس طرح آپ کے شیشے میں آپ صورت دیکھنے میں دکھائی نہیں دے رہا, آپ نے کہا شیشہ توڑ دو, انہوں نے کہا شیشہ نہیں توڑو, عقل کی دوا لو, شیشے سے غبار ہٹا دو, شکل دکھائی دینے لگے گی. بعثت نبوت کا مقصد یہی ہے, شیشے سے غبار ہٹا دو, خود بخود تصویر نظر آنے لگے گی. میں نہیں کہتا, یہ میرے مولا واقع امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں. بعث اللہ النبیین المرسلین, اللہ نے انبیاء اور مرسلین کو اس لیے بھیجا, لے یثیروا لہم دفائن العقول, تاکہ یہ انبیاء آئیں اور جو انسانوں کے ضمیروں کے اندر وہ چراغ
دب گیا ہے اس خزانے کو نکال کے باہر لے آئے. انبیاء کا کام یہی ہو الذی باثا فی الامیین. بس امیوں سے اٹھانا اس بات کی دلیل نہیں ہے کہ سارے امی ہیں. ان میں تو کچھ ایسے ہیں جن کے یہاں چنگاری موجود تھی، آگ موجود تھی، بس خش و خاشاک کو ہٹانا تھا، ابو لہب و ابو جہل کو ہٹانا تھا، نبوت محمد کو سامنے آنا تھا. ایک صلوات پڑھ دیں محمد. باسف الامیین. اس کے بعد رسولن. مثال کا آپ سے پوچھو صاحب، بعض ایسے قضیے ہوتے ہیں جس میں دلیل بھی ساتھ میں ہوتی ہے. جیسے میں کہوں کہ میں بیمار تھا ڈاکٹر کے پاس گیا، یا میں کہوں میں ڈاکٹر کے پاس سے آ رہا ہوں. تو ڈاکٹر کے پاس سے آ رہا ہوں تو کوئی نہیں کہ دوا لے لی ہوتی. اگر کوئی کہتا ہے تو احمد کرے، ڈاکٹر کے پاس دوا نہیں لیں گے تو کیا لیں گے. تو بعض وقت لفظ اپنا جواب دیتی ہے. یہ نہیں کہا ہم نے ایک آدمی کو ابھارا، پڑھایا، لکھایا، بعد میں رسول ہوا. هو الذی باث فی الامیین، وہ خدا کے جس نے امیوں میں سے رسول کو اٹھایا. مطلب یہ ہے کہ یہ رسالت ان کے درمیان موجود تھی. عزیزوں، اللہ کی نظر میں اس گھر کی ویلو نہیں ہے. فرما لا اقسم بهذا البلد، اس شہر کی قسم نہیں کھاتا. وانت حل بهذا البلد، اگر قسم کھاؤں گا تو اس لیے کہ تمہارے قدم مکے کے اندر موجود ہیں. وہ والد وما ولد، اور ان باپ بیٹوں کی بھی قسم کھاؤں گا جو اس گھر میں پیدا ہوئے. ایک صلوات پڑھ دیں محمد. ایک اور صلوات پڑھ دیں محمد. وہ الذی باث فی رسول اٹھایا. آپ نے دیکھا کہیں دنیا پر رسول العیاذ باللہ علم نہیں رکھتا ہو؟ بھائی اگر جو آسمان سے تعلیم دینے آیا ہے تو وہ کیسے بے بہرا ہوگا. لہذا اللہ نے کہا رسول ہم نے بنا کے بھیجا ہے، ان کے درمیان سے رسول اٹھایا ہے. العیاذ باللہ، جاہلوں میں کہیں رسول ہوتا ہے کوئی؟ نادانوں میں بھائی 100 زیرو جمع کے ایک نہیں ہوتا. 1000 زیرو جمع کر لیجئے تو وہ سب مل کے ایک، لیکن اگر ان زیرو کو ایک کے ساتھ رکھ دیجئے. اہل مکہ اکثر کے اکثر صفر تھے، زیرو تھے، وحدت محمد کے ساتھ ہوئے، کثرت مبارک ہو گئے. جیسے ہی وحدت محمد سے دور ہوئے یہ تکاثر ہو گئے اور محمد کوثر ہو گئے. صلوات پڑھ دیں محمد. هو الذی باث فی الامین رسولا منہم یتلو. تیسری دلیل، یتلو علیہم آیات. کس کی آیات؟ آیات کی تلاوت کرتا ہے. تلاوت کا معنی لغت میں یہ ہے کہ کسی بھی لکھی ہوئی چیز کو سامنے رکھ کر اس کو اچھے طریقے سے پڑھنے کا نام تلاوت ہے. اے جاہل تفسیر لکھنے والوں، کم سے کم خدا کی کتاب میں تو غور کیا ہوتا ہے. جو تلاوت کر رہا ہے اسے پڑھنا بھی آتا ہے اور لکھے ہوئی چیزوں کو سمجھنا بھی آتا ہے. یتلو علیہم آیات وَيُذَكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ، وہ تعلیم دیتا ہے. ارے دنیا میں کوئی ان پڑھ استاد دکھا ہے؟ دنیا میں کسی ان پڑھ نے کسی کو تعلیم دی ہو؟ یُعَلِّمُهُمْ، ان کو تعلیم دیتا. الکتاب، اتنا تو آپ بھی جانتے ہیں. کتاب کے معنی عربی میں ہوتے ہیں مکتوب کے. مکتوب یعنی لکھا ہوا. یہ تعلیم دیتا ہے دوسروں کو لکھی ہوئی کتاب کی اور حکمت کی. عزیزوں، جسے تعلیم نہ آتی ہو وہ حکمت کیا سکھائے گا؟ اگر اسی آیت پہ غور کر لیا جائے تو سینکڑوں دلیل اس بات کے اوپر ہے کہ نہ اس سے بڑا کوئی پڑھا تھا، نہ اس سے عظیم کوئی لکھا تھا.
وہ تو مصلحت یہ تھی کہ نہ لکھے نہ پڑھے تاکہ کل یہ کوئی کہہ دے کہ کہیں سے لکھ کے لائے ہیں, کاپی کر کے قرآن لائے ہیں. ایک درود پڑھ دیں محمد والا. ایک اور صلوات پڑھ دیں محمد والا. میں اپنی بات کو حدیث امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام سے مکمل کروں. شخص آیا, اس نے کہا ابن رسول اللہ یہ امی کے معنی کیا ہیں؟ تو آپ نے فرمایا کہ پبلک کیا کہتی ہے. ما یقول ہؤلاء العوام, اب اس کا مطلب آپ خود سمجھیے. امام نے اپنے علاوہ سب کو عوام کہا ہے. صلوات پڑھیے محمد وآل محمد. ما یقول العوام, عوام کیا کہتی ہے؟ فرمایا امی سے مراد وہی لیتے جس کی آدھا گھنٹہ میں نے آپ کے سامنے فرماتا ہے, قاتلہم اللہ, خدا ان کو ذبح کرے ان کے بستروں پر. ولعنت اللہ علیہم, خدا کی مار ہو ان کے اوپر. نبی کو کہتے ہیں کہ وہ امی تھا. اس کے بعد آپ فرماتے ہیں, کان رسول اللہ یقرا و یکتب سبعین لسانا, پیغمبر سینکڑوں زبانوں کو جانتے تھے, سینکڑوں زبانوں کو لکھتے تھے اور پڑھتے تھے. اب کی باری راوی کی تھی. اس نے کہا یمنا رسول اللہ, کیا آپ کو زمانے آتی ہیں؟ اتنی دیر میں ایک ہندی آ گیا, آپ نے اسے سنسکرت میں بات کیا. تھوڑی دیر کے بعد ایک ترک آ گیا, آپ نے اسے ترکی میں بات کیا. تھوڑی دیر کے بعد ایک فارسی آ گیا, تو آپ نے اسے پرشین میں بات کیا. اب جب ایک رومی غلام آ گیا, آپ نے اسے رومی میں غلام بات کیا. تو سارے کہہ رہے تھے کہ آپ ایسا لگتا ہے جیسے ہماری زبان کے سب سے زیادہ عالم ہیں. ہم سے اچھی ترکی بول رہے ہیں, ہم سے اچھی سنسکرت بول رہے ہیں, ہم سے اچھی رومن زبان بول رہے ہیں. اس کے بعد فرمائیے ابن رسول اللہ, اتدری لسان القوم, کیا آپ لوگوں کی زبان جانتے ہیں؟ فرمایا سن, اگر ہم انسانوں کی زبان نہ جانے تو ہم امام کیسے, لوگوں کی زبان نہ جانے تو ہم امام کیسے. کہ ابن رسول اللہ, کیا یہ زبان میں بھی سیکھ سکتا ہوں؟ ایک جملہ کہنے جا رہا ہوں اور پوری ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں. کہا ہم سیکھ سکتے ہیں. فتفلا علیہ السلام علی حصات, اچانک حضرت نے ایک کنکری پہ اپنا لعاب دہن لگایا. کہا لے اپنے منہ میں رکھ لے. کہتا ہے جیسے ہی میں نے کنکری کو منہ میں رکھا, چیخ اٹھا یبنا رسول اللہ مجھے دنیا کی ہر زبان آتی ہے. عزیزوں, اہل علم لوگ ہو, کسی زبان میں پی ایچ ڈی کرنے کے لیے 10 سال 5 سال لگتا ہے, تب بھی اہل زبان جیسے انسان زبان. ارے جس امام کے تھوک میں اتنی تاثیر ہو کہ کروڑوں پی ایچ ڈیوں پہ بھاری پڑ جائے, تو جسے زبان چسا دے اس کے علم کی کیا حد ہوگی. اور یہ ائمہ شاگرد ہیں اس پیغمبر کے. اسی لیے تو جب امام حسن مصطفیٰ دنیا میں آئے, فرمایا فاطمہ لا ترضی حتی آتی کے لئے, فاطمہ ابھی اس کی کچھ شکم میں نہ ڈالنا, کچھ کھلانا نہیں, کچھ پلانا نہیں, یہاں تک کہ میں آ جاؤں. اس کے بعد کہتے ہیں جیسے ہی پیغمبر تشریف لے آئے, انشاءاللہ کل کی مجلسوں میں عرض کروں گا, جیسے ہی تشریف لائے حضور سرور کائنات امام حسن کو گود میں لیا, جیسے ہی گود میں لیا اب بچے نے منہ کھولنا شروع کیا, زبان باہر لانی شروع کی. ففتح رسول اللہ, حضور نے اپنے منہ کھول دیے, حسن نے نانا کے منہ میں زبان دے دی, چوستے رہے یہاں تک کہ چپ ہو گئے. حضرت بی بی نے فرمایا بے بابا کیا یہ سیر ہو گیا؟ کہ اب 3 دن تک اسے کھانے کی ضرورت نہیں ہے, پینے کی ضرورت نہیں ہے. اے فاطمہ, میری زبان سے علم چوسا ہے, علم چوسا ہے, حکمت چوسا ہے, سیادت چوسی ہے, شرافت چوسی ہے. عزیزو, جسے زبان چوسا دے وہ حسن مصطفیٰ بن جائے. تو علم پیغمبر کی کیا حد ہوگی, بہ اتنا ہی سمجھ لو
تمام دنیا ایک نقطے میں خلاصہ ہو جائے اور اس نقطے کی حقیقت کا نام علی ہو اور علی شاگرد محمد ہو. ایک درود پڑھ دیں محمد و آل. میرے دوستوں اور عزیزوں, یہ اہل بیت نے واضح کر دیا کہ اگر ہم نہ ہوں تو ناموس رسالت سے دفاع کون کرے, ہم نہ ہوں تو علم رسول سے دفاع کون کرے. اور حضور سرور کائنات نے اسی لیے فرمایا تھا, انی تارکن فیکم الثقلین, میں تمہارے درمیان دو قیمتی چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں, میری کتاب اور میرے اہل بیت. ان سے متمسک رہو گے تو کبھی گمراہ نہیں ہوگے. اور جنہوں نے اس کتاب و عترت کو تھامے رکھا وہ گمراہ نہ ہوئے. اور فرمایا تھا کہ لا اسألکم اجرا الا المودۃ فی القربٰ, میری رسالت کا کوئی اجر نہ دینا, اجر دینا ہے تو میرے اہل بیت سے محبت کرنا. کبھی وقت رہا تو عرض کروں گا کہ کیوں یہ مانگا, کیا وجہ تھی کہ محبت مانگی. اس محبت میں بھی دین کی زندگی و حیات ہے, اس کے علاوہ کچھ اور نہیں ہے. لیکن کیا امت نے اجر رسالت ادا کیا؟ بس دو تین جملے عزیز. کیا امت نے اجر رسالت ادا کیا؟ ہاں, مجھے کچھ چیزیں نظر آتی ہیں جیسے لگتا ہے کہ امت نے بعنوان اجر رسالت وہ ادا کیا. کوئی جا کے زینب کبریٰ سے پوچھے, بی بی کیا امت نے اجر رسالت ادا کیا؟ عجب نہیں فرمایا, ہاں ہمارے سروں سے چادر چھین کر اجر رسالت ادا کیا, ہمارے بچوں کو بھوکا پیاسا مار کے اجر رسالت ادا کیا, نبی کے نواسے کے بدن پہ گھوڑے دوڑا کر اجر رسالت ادا کیا, جوان علی اکبر کے سینے پہ برچی کا پھل مار کر اجر رسالت ادا کیا, ننے ششماہ بچے کا گلا کاٹ کے اجر رسالت ادا کیا, دروازے فاطمہ زہرا خیمہ زینب کبریٰ جلا کے اجر رسالت ادا کیا. حد تو یہ ہے عزیزوں, بس ایک جملہ عرض کروں, وہ یہ ہے کہ زینب کبریٰ کو بعض جملے ایسے تھے کہ جو زینب کبریٰ کو جان دینے پہ آمادہ کرتے تھے, ذمہ داری نہ ہوتی تو زینب مر جاتی کوفہ و شام کے دربار میں. وہ کیسے؟ روایتوں کا جملہ ملتا ہے کہ دس آدمی ابن زیاد کے سامنے آئے, آنے کے بعد انہوں نے کہا, یا امیر املا رکابنا بالذہب والفضہ, امیر ہمارے گھوڑوں کے پیروں کو سونے چاندی کے غلاف سے نثار کرو. کیوں؟ رددنا الصدر بعد الظہر, ہم نے ظہر کے بعد حسین کا سینہ اپنے گھوڑوں کی ٹاپوں سے پیس ڈالا. عربی میں لفظ رد استعمال کیا, رد کے معنی ہوتے ہیں اتنا کوٹنا کہ شے صفوق میں تبدیل ہو جائے. فرماتے رددنا الصدر بعد الظہر, امیر ہم نے عصر عاشورہ کے بعد حسین کے سینے پہ اتنا گھوڑا دوڑایا کہ حسین کے سینوں کی ہڈیوں کو چور چور کر دیا. مرحوم علامہ سید بحر العلوم سے کسی نے پوچھا کہ لاشا پامال کیسے ہوا؟ فرمایا سینے کی ہڈیاں پشت کی ہڈیوں سے مل گئی. یہی تو وجہ تھی جب زینب بھائی کے قریب گئی تو حسین کو پہچان نہ سکی. اے بے سر لاشے, کیا تو میرا ماں جایا حسین؟ اے زینب, تم نے حسین کو نہیں پہچانا. آواز دی اتنے گھوڑوں کو بدر پہ دوڑایا کہ فرزند رسول کا جنازہ ٹکڑوں ٹکڑوں میں بکھر گیا. اجرکم علی اللہ, یہ اجر رسالت ہے میرے عزیزوں. امت نے کیا خوب اجر رسالت ادا کیا. بس ایک جملہ اور دعا کے لیے آمادہ ہو جاؤ. زینب کبریٰ کا سینہ درد سے بھرا ہوا ہے. آخر دن بہت سی باتیں کروں گا انشاءاللہ. کہتے ہیں کہ جب
کسی کی میت میں جاؤ، کسی کی مصیبت میں جاؤ تو ہر چھوٹا اپنے بڑے کے سینے پہ سر رکھ کے رو دیتا ہے، اس کا غم کم ہو جاتا ہے۔ کربلا میں حسین کے بعد زینب سب کی بڑی تھی، زینب کا بڑا کوئی نہ تھا، کسی کو تماچے لگے زینب کے سینے میں سر رکھ کے، سوچو گے تو گھر تک روتے جاؤ گے، زینب کے سینے پہ سر رکھ دیا، پھوپھی اماں مجھے تماچے مارے جا رہے ہیں، زینب نے دلاسا دیا، بچے سنبھل گئے، سید سجاد کو کوڑے مارے گئے، زینب نے بھتیجے کا سینہ سر میں رکھ لیا، رباب کی گود اجڑی، زینب نے بھابی کا سر اپنے سینے سے لگا لیا۔ لیکن عزیزو زینب درد مجسم ہے، کوئی بڑا سینہ نہ ملا جس پہ زینب سر رو کے رکھ کے اپنا غم ہلکا کرے۔ جب مدینہ پہنچی رات کے سناٹے میں نانا کی قبر پہ آئی، ایسا لگا جیسے نانا قبر سے باہر آ گئے ہو، سینے پہ سر رکھا، ارے سینہ کہاں، تعویذ قبر پہ سر رکھا، ہٹکیاں بن گئی، نانا مجھے تماشے مارے، نانا نرگئے عام میں پھرایا، نانا یزید کے دربار میں میرا تعارف کرایا۔ اچانک قبر مصطفیٰ ہلنے لگی، ایک جملہ زینب نے کہا، آخری دن اس کی شرح بتاؤں گا، ایک جملہ کہا، نانا میں بھی مکے گئی تھی، جو مکے جاتا ہے وہ اپنے بزرگوں کے لیے تحفہ لے کے آتا ہے، نانا میں بھی تحفہ لے کے آئی ہوں، پوٹلی کھولی، حسین کا خون آلود کرتا نانا کی قبر پہ بچھا دیا، اے نانا میں حسین کو تو نہ لا سکی لیکن حسین کا کرتا لائی ہوں۔ ابھی درد دل نہیں کہا، دعاؤں کے لیے جملہ کہنے جاتا ہوں، ہاتھوں کو آسمان کی جانب اٹھاؤ، اٹھاؤ ہاتھوں کو آسمان کی جانب، جو بیمار ہے، پریشان حال ہے، قرضوں میں مبتلا ہے، بے روزگار ہیں، جہاں جہاں جن کے لیے بھی دعا کرنا چاہتے ہیں، اس سرزمین کی آبادی کے لیے جہاں ذکر حسین ہو رہا ہے، اور دنیا کی ہر سرزمین جہاں ذکر حسین ہو، عزیزوں پیغمبر کو اچانک خیال آیا ہوگا، اے میری بچی اپنے دل کی بات کہہ دے، اپنے سینے میں جمع ہوا غم کا سمندر کھول دے، کوئی نہیں ہے۔ فنظرت یمیناً وشمالاً، دائیں دیکھا بائیں دیکھا، بس ایک جملہ کہا، نانا اگر کسی نامحرم کے آنے کا اندیشہ نہ ہوتا تو اپنا کرتا ہٹاتی اور دکھاتی کہ کربلا سے کوفہ، کوفے سے شام، امت نے اجر رسالت ادا کر دیا، قبر رسول ہلنے لگی، اے میری بچی ہر جگہ میں موجود۔ سیعلم الذین ظلموا ایمن فلبی ینغلبوا علی لعنۃ اللہ علی قوم الظالمین۔ ایک اعلان سماعت فرمانے، کل کی مجلس رحلت رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور شہادت امام مجتبی علیہ السلام کی مناسبت سے ہے، اور ان دو عظیم ہستیوں کے بیان کی وجہ سے مجلس کا وقت 8 بجے ہوگا۔ تمام مومنین اور مومنات سے پابندی وقت کی گزارش ہے، کیونکہ کل دو عظیم شخصیتوں کا پرسہ دینا ہے، لہذا وقت سے پہلے تشریف لائیے تاکہ حق ادا کیا جا سکے، جو شہادت دو عظیمین کا حق ہے۔ میرے دوستوں اور عزیزوں، خدا جو بے روزگار ہے انہیں رزق حلال عنایت فرما، خدا قبر نبی کی زیارت نصیب فرما، قبر زینب کبریٰ کی زیارت نصیب فرما، مقامات مقدسہ کی حفاظت فرما، خدا بحق کے گرسنگی اور تشنگی حسین ابن علی جو بے روزگار انہیں رزق حلال عنایت فرما، جو مشکلات میں گرفتار ان کی مشکلات کو برطرف فرما،
جو لاعلاج بیماریوں میں پھنسے ہوئے ہیں ان کو علاج اور بیماری کی شفا عنایت فرما. خدا جہاں جہاں لوگ رہتے ہیں ان کے جان و مال و آبرو و ایمان کی حفاظت فرما. خدا امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما, حاضرین کی حاجات کو برطرف فرما. پلنے والے جو بے اولاد ہیں انہیں بحق فاطمہ زہرا, بحق حضرت رباب ان کی گودوں کو اولاد صالحہ سے پر فرما. خدا جو مرحومین اس درمیان نہیں ہیں, خصوصاً حاضرین کے مرحومین اور ان مومنین کا نام جن کا لیا جا رہا ہے, امیر بی بی مرحومہ بنت عبداللہ اور دیگر مومنین و مومنات, حاضرین کے اموات کی روح کو ایصال کیجئے گا بالنبی و آلہ. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. آمین یا رب العالمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. مع تمام حسین.